सुबह के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। नायब वज़ीर आज़म ने कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कीमतें बढ़ाने की गरज से ताजरों के गठजोड़ के खिलाफ इक़दाम करने की हिदायत की है ताकि सारिफीन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके। वज़ीर दाखिला ने इस्लामाबाद में किसी भी इज्तिमा या रैली को मुस्तरद किया है। नई दिल्ली में पाकिस्तानी हाई कमीशन ने पाकिस्तान आने के लिए 87 हिंदू यात्रियों को वीज़े जारी किए हैं। अदाकार वहीद मुराद की 41वीं बरसी आज मनाई जा रही है। गजा में इसराइली फ़ौज ने मज़ीद 10 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया है। आज लाहौर में बिसारत से महरूम खिलाड़ियों के T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप में पाकिस्तान ने जनूबी अफ्रीका को 8 विकेटों से हरा दिया है। और अब इन खबरों की तफसील। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने इस बात पर जोर दिया है कि मुकाबले का मजबूत निज़ाम मुआशी तरक्की, जिद्दत में इजाफे और मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए इंतहाई अहम है। इसहाक़ डार ने कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन डॉक्टर कबीर सिद्धू से अदालतों में तवील अरसे से तातुल का शिकार मुकदमों के हल में इदारे की फ़ाल हिकमत अमली को सराहा। उन्होंने कमीशन पर जोर दिया कि वो सार्फिन को नुकसान पहुँचाने और मंडियों को बर्बाद करने वाले माफियाज और कीमतों में रद्दबदल करने वाले अनासर के खिलाफ कार्रवाई तेज़ करे। उन्होंने CCP को शफाफियत को यकीनी बनाने में हुकूमत की मुसलसल हिमायत की यकीन दहानी कराई। CCP के चेयरमैन डॉक्टर सिद्धू ने नायब वज़ीर आज़म को तकाबली क़वानीन के निफाज में कमीशन की कारकर्दगी बढ़ाने के लिए किए गए इक़दाम से आगाह किया। उन्होंने इसहाक़ डार को मंडी के रुझानात का जायज़ा लेने और तकाबली रवैयों के मुखालिफ अनासर की शनाख्त के लिए मार्केट इंटेलिजेंस यूनिट के क़याम से मुतल्लिक़ आगाह किया। पाकिस्तान बरतानिया तजारती कौंसिल के एक वफ़द ने जॉन टकनॉट की क़यादत में वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान से इस्लामाबाद में मुलाकात की। उन्होंने पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान तिजारती ताल्लुकात को फ़रोग़ देने और दोनों मुल्कों के तिजारती इदारों के दरमियान ताउन मजबूत करने पर तबादला ख्याल किया। जाम कमाल खान ने मुलाकात में तिजारती इदारों के दरमियान रवाबित मुस्तहकम करने की ज़रूरत पर जोर दिया ताकि दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत और सरमायाकारी के नए मौक़े तलाश किए जा सकें। वज़ीर तिजारत ने तिजारती और इक़्तिसादी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने में बरतानिया में मुक़ीम पाकिस्तानी बरादरी के फ़ाल किरदार की तारीफ़ की। पाकिस्तान बरतानिया तजारती कौंसिल के वफ़द ने ख़ास तौर पर टेक्सटाइल, टेक्नोलॉजी और काबिल तजदीद तवानाई के अहम शोबों में दो तरफ़ा तिजारती इक़दाम को फ़रोग़ देने के अज़्म का इआदा किया। ख़ुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल की मुआवनत से दवाओं की बरामदात में रवा माली साल 31% इजाफ़ा हुआ है। पाकिस्तान के इदारे शुमारियात के मुताबिक गुज़श्ता माली साल के इसी अरसे के दौरान $8 करोड़ से ज़ायद की बरामदात के मुकाबले में रवा साल दवाओं की बरामदात $10 अरब से ज़ायद हो गई हैं। सनती शोबे की सलाहियत और ख़ुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल के पॉलिसी की सतह के इक़दामात से साजगार बरामदी माहौल पैदा हुआ है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने PTI के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म की रोशनी में राब्ता किया। उन्होंने मौजूदा सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया। मोहसिन नकवी ने बैरिस्टर गौहर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म के बाद की सूरत हाल के बारे में बताया। उन्होंने कहा कि हम आला अदालत के हुक्म के पाबंद हैं और किसी जुलूस, धरने या रैली की इजाज़त नहीं दी जा सकती। वज़ीर दाखिला ने बैरिस्टर गौहर को बेलारूस के सदर की क़यादत में आला सतह के 80 रुकनी वफ़द की मसरूफियत से मुतालिक भी आगाह किया जो कल से बुध तक जारी रहेंगी। उन्होंने कहा कि बेलारूस के सदर पीर को पाकिस्तान पहुँचेंगे और ये वफ़द बुध तक इस्लामाबाद में रहेगा। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि वो अपनी पार्टी से मुशावरत के बाद हतमी फैसले से मुतालिक वज़ीर दाखिला को आगाह करेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस्लामाबाद पुलिस फ़ोर्स का हौसला बढ़ाने के लिए आज पुलिस लाइन का दौरा किया क्योंकि शहर में बेलारूस के आला सतह के वफ़द की आमद की तैयारियां जारी हैं। वज़ीर दाखिला ने अफसरों से खिताब करते हुए अमन व अमान बरकरार रखने में इस्लामाबाद पुलिस की कारकर्दगी को सराहा। उन्होंने कल बेलारूस के वफ़द के दौरे से पहले सिक्योरिटी के इक़दाम की अहमियत को उजागर किया। उन्होंने अमन सबूताज करने की किसी भी कोशिश करने वाले के खिलाफ सख्त कार्रवाई से खबरदार किया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सेनेटर तलाल चौधरी ने कहा है कि किसी को मुल्क में इंतशार और अफरा तफरी फैलाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। उन्होंने टेलीविज़न पर नशर होने वाले अपने पैगाम में कहा कि पाकिस्तान की रियासत और उसकी सिक्योरिटी फोर्सेस ऐसी किसी भी कोशिश को नाकाम बनाने की भरपूर सलाहियत रखती हैं। सेनेटर तलाल चौधरी ने कहा कि बानी PTI बदउनवानी के मुकदमात में एहतसाब से बचने के लिए मायूसी पर मबनी कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन उन्हें NRO नहीं दिया जाएगा।
طلال چودھری نے جھوٹے بیانیے بنانے پر PTI پر تنقید کی اور افسوس کا اظہار کیا کہ یہ پارٹی ایسے دوست ملکوں کو نشانہ بنا رہی ہے جنہوں نے ہمیشہ مشکل وقت میں پاکستان کی مدد کی ہے۔ نئی دہلی میں پاکستان کے ہائی کمیشن نے بھارتی ہندو یاتریوں کو پاکستان کے دورے کے لیے 87 ویزے جاری کیے ہیں۔ یہ یاتری کل سندھ کے علاقے شادانی دربار حیات پتافی میں شیو اوتاری ستگرو سناتن دھرم کے صاحب کے 316ویں یوم پیدائش کی تقریبات میں شرکت کریں گے۔ اس موقع پر ناظم الامور سعد احمد برائش نے کہا ہے کہ پاکستان مقدس مذہبی مقامات کو محفوظ رکھنے اور یاتریوں کو ضروری سہولیات کی فراہمی کے لیے پرعزم ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ ایتھیوپیا کے سفیر جمال بیکر عبداللہ نے آج کراچی میں سندھ کے گورنر کامران خان ٹیسوری سے ملاقات کی۔ ملاقات میں پاک ایتھیوپیا دو طرفہ تعلقات، سرمایہ کاری، تجارت اور وفود کے تبادلوں میں اضافے سے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر نے ایتھیوپیا کے سرمایہ کاروں کو سندھ میں مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کے پرکشش مواقع سے فائدہ اٹھانے کی دعوت دی۔ ایتھیوپیا کے سفیر نے گورنر کی امید کی گھنٹی، راشن مہم اور IT کورسز جیسے اقدامات کو سراہا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے نشتر ہسپتال ملتان کا دورہ کیا اور شدید غفلت برتنے پر ہسپتال کے MS اور شعبہ امراض گردہ کے سربراہ سمیت 6 افسران کو معطل کر دیا۔ انہوں نے ڈائلیسس کے دوران ایڈز پھیلانے پر ڈاکٹروں اور نرسوں کے خلاف کارروائی کی۔ وزیر اعلیٰ نے ڈائلیسس کے مریضوں میں ایڈز پھیلنے کے واقعے کی ذاتی طور پر تحقیقات کی۔ مریم نواز نے کہا کہ استعمال شدہ سرنجیں ایڈز کے پھیلاؤ کا سب سے بڑا سبب ہیں۔ انہوں نے شعبہ امراض قلب اور دوسرے وارڈز کا بھی دورہ کیا۔ گرین پاکستان اقدام بلوچستان کے لیے امید کی ایک کرن بن گیا ہے۔ گرین پاکستان اقدام کے پہلے مرحلے میں بلوچستان میں 40 سولر ٹیوب ویل لگائے گئے ہیں۔ ان ٹیوب ویل سے 800 ہیکٹر اراضی سیراب ہوئی۔ دوسرے مرحلے میں شمسی توانائی کے مزید 83 ٹیوب ویلز لگائے گئے۔ شمسی توانائی سے چلنے والے ان ٹیوب ویل سے 1660 ہیکٹر اراضی کو قابل کاشت بنایا گیا ہے۔ چاکلیٹی ہیرو وحید مراد کی 41ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ وہ 2 اکتوبر 1938 کو پیدا ہوئے۔ انہوں نے اپنے فلمی کیریئر کا آغاز اپنے والد نثار مراد کی قائم کردہ کمپنی میں شمولیت کے ساتھ فلم ساز کے طور پر کیا۔ بطور فلم ساز وحید مراد کی پہلی فلم انسان بدلتا ہے 1961 میں ریلیز ہوئی۔ اداکار کی حیثیت سے ان کی پہلی فلم کامیاب رہی اور انہوں نے اپنے انداز میں اداکاری اور مکالموں کی ادائیگی سے کئی ہدایت کاروں اور فلم سازوں کو متاثر کیا۔ اس کے بعد انہوں نے فلم ہیرا اور پتھر میں مرکزی کردار ادا کیا، جس پر انہیں نگار ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ اس فلم کی کامیابی نے وحید مراد کو شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ انہوں نے 124 فلموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے، جن میں 38 بلیک اینڈ وائٹ اور 86 رنگین فلمیں تھیں۔ انہوں نے 32 فلم ایوارڈ اپنے نام کیے اور فن کے شعبوں میں ان کی شاندار خدمات کے اعتراف میں 10 نومبر 2010 کو انہیں ستارہ امتیاز سے نوازا گیا۔ وحید مراد 1983 میں آج ہی کے دن انتقال کر گئے اور انہیں لاہور میں سپرد خاک کیا گیا۔ معروف شاعر، نغمہ نگار، کالم نویس اور جیوے جیوے پاکستان سمیت کئی مشہور ملی نغموں کے خالق نوابزادہ مرزا جمیل الدین احمد خان المعروف جمیل الدین عالی کی 9ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ جمیل الدین عالی 1925 کو دہلی کے ایک ادبی گھرانے میں پیدا ہوئے۔ جمیل الدین عالی کو 1991 میں تمغہ حسن کارکردگی اور 2004 میں ہلال امتیاز سے نوازا گیا۔ جمیل الدین عالی آج ہی کے دن 2015 میں 90 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ شمالی غزہ اور خان یونس میں الگ الگ اسرائیلی فضائی حملوں میں مزید 10 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ گزشتہ سال 7 اکتوبر سے غزہ میں جاری اسرائیلی جارحیت کے باعث اب تک 44,056 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ آج لاہور میں بلائنڈ کرکٹ T20 ورلڈ کپ کے افتتاحی میچ میں پاکستان نے جنوبی افریقہ کو 8 وکٹوں سے شکست دے دی۔ جنوبی افریقہ نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 8 وکٹوں کے نقصان پر 129 رن بنائے۔ جواب میں پاکستان نے 10.3 اوورز میں 2 وکٹوں کے نقصان پر مقررہ ہدف حاصل کر لیا۔ پاکستان اور زمبابوے کے درمیان 3 میچوں کی سیریز کا پہلا ایک روزہ بین الاقوامی کرکٹ میچ کل بلاوایو میں کھیلا جائے گا۔ دوسرا میچ منگل کو جبکہ تیسرا میچ جمعرات کو کھیلا جائے گا۔ ون ڈے سیریز کے علاوہ دونوں ٹیموں کے درمیان 3 T20 میچز بھی کھیلے جائیں گے۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا، اسلام آباد، خطہ پٹھوار اور کشمیر میں کہیں کہیں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ وسطی و جنوبی اور بالائی سندھ کے میدانی علاقوں میں رات کے دوران بعض مقامات پر سموک چھائی رہے گی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 20، لاہور 23، کراچی 31، پشاور 22، کوئٹہ 19، گلگت 15، مری 12، مظفر آباد 16، سری نگر 12، جموں 21 اور لیہ 1 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔
نائب وزیر اعظم نے کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان کو قیمتیں بڑھانے کی غرض سے تاجروں کے گڑھ چوڑ کے خلاف اقدامات کرنے کی ہدایت کی ہے کہ تاکہ صارفین کے حقوق کا تحفظ کیا جا سکے۔ وزیر داخلہ نے اسلام آباد میں کسی بھی اجتماع یا ریلی کو مسرد کیا ہے۔ نئی دلی میں پاکستانی ہائی کمیشن نے پاکستان آنے کے لیے 87 ہندو یاتریوں کو ویزے جاری کیے ہیں۔ اداکار وحید مراد کی 41ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج نے مزید 10 فلسطینیوں کو شہید کر دیا ہے۔ آج لاہور میں بصارت سے محروم کھلاڑیوں کے T20 کرکٹ ورلڈ کپ میں پاکستان نے جنوبی افریقہ کو 8 وکٹوں سے شکست دے دی ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تصویروں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔